دنیا میں خوب محنت کرے، جد و جہد کرے، تعلیم میں آگے آئے اور تجارت کرے، دھندا کرے، پیسہ کمائے وہ، اور خوب کمائے، اچھا کھائے، اچھا رہے، اچھے کپڑے پہنے، اچھے مکان بنائے۔ لیکن میرے عزیز دوستوں، شادی پر بھیک مانگنا چھوڑ دے۔ شادی پر بھیک مانگنا یہ بہت ہی غلط بات ہے، جس کی وجہ سے ہماری امت کی بیٹیاں، تمام عورتیں یہ نبی کی بیٹیاں کہلائی جاتی ہیں۔ ہر نبی نے اپنی امت کی عورتوں کو اپنی بیٹیاں سمجھا ہے۔ آج کل کی ساری عورتیں امت مسلمہ کی یہ نبی کی بیٹیاں ہیں۔ نبی کی بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ان کی عزت اور عصمت کی حفاظت کرنا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنا آج ہر نوجوان مرد کا کام ہے۔ مردوں کے ذمے ہیں عورتوں کی عزت کی حفاظت، ان کو کھلانا پلانا، ان کی ضروریات کو پورا کرنا۔ یہ نہیں ہے کہ بھیک مانگتے بیٹھے، یا تیرے باپ کے پاس سے لا، تیرے بھائی کے پاس سے لا، تیری ماں کے پاس سے لا۔ یہ انسان نہایت ہی غلیظ عادت ہے، یہ جو غیروں کی عادت امت مسلمہ میں آ گئی تھی۔ اس وجہ سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، یہ ہم بہت نازک دور سے گزر رہے ہیں، اس وقت بہت حالات سے ہم گزر رہے ہیں، لیکن ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، ہمیں صرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف اعلان کیا ہے، کان حقا علینا نصر المؤمنین، اللہ نے اعلان کیا ہے کہ مجھ پر فرض ہے ایمان والوں کی مدد کرنا، تو وہ ہم مدد لینے کی کوشش کریں۔ ہم اپنے اصول کو اچھا رکھیں گے، اپنی زندگی کو صحیح بنائیں گے اور کوشش کرتے رہیں گے، تو اللہ کی طرف سے مدد یقینی آئے گی۔ یہ پتھر کی لکیر ہے، بلکہ آسمانوں کی لکیر ہے یہ، کہ اللہ کی مدد ہمارے لیے ضرور ہے، 1400 برس سے آ رہی ہے اور قیامت تک آتی رہے گی، بشرطے کہ ہم اپنے حالات کو سمجھیں۔ امت مسلمہ کے نوجوان خاص طور سے تعلیم یافتہ ہو یا نہ ہو، تاجر ہو یا مزدور ہو، امیر ہو یا غریب ہو، نوجوانوں کو اپنی ذمہ داری سمجھنا چاہیے اور اپنے حالات کا مقابلہ کر کے اپنے حالات کو درست کرنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے اس وقت۔ ہمارے یہاں مختلف کمپنیوں کے الیکٹرانکس اور پلاسٹک کے تمام سامان اور فرنیچر دستیاب ہے، ایک مرتبہ تشریف لا کر خدمت کا موقع دے۔ پراپریٹر حافظ مظہر اللہ بیگ، ادھر بیگ، البرکات ہوم اپلائنسز، فرنیچر اینڈ الیکٹرانکس، ٹائر بورڈ دیگلو ناکا ناندیڑ۔ ہمارے یہاں چکن اور بکرے کے لذیذ ڈشز دستیاب ہیں، ان میں اسپیشل چکن بریانی، بکرا بریانی، چکن بریانی جمبو پیک، فش فرائی، چکن 65، چکن لپیٹا، چکن مسالہ سالن، بکرا مسالہ سالن شامل ہے۔ ایک مرتبہ ضرور تشریف لا کر ہمیں خدمت کا موقع دے۔ پراپریٹر عبد الرحیم عرف منو بھائی، چودھری اوڈا، لنا باؤ، 6.5 چوک، ہنگولی گیٹ، ناندیڑ۔ نانے اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بیل آئیکن کو کلک کرنے سے ہوگا یہ کہ آپ کو لیٹسٹ نیوز اپڈیٹ کی نوٹیفکیشن ملتے رہے۔